Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum, YouTube family. Welcome back to my YouTube channel, Fatima Collections of Sochiasi. Kaise hai? I hope khushongela dalako misha khush rakhe ya bad rakhe. Shaitan ke shar se mehfooz rakhe. Aaj ki meri dress collection hai Maxi frock. خوبصورت فینسی میکسی فراکس ہیں ویڈنگ پہ پہنے جاتے ہیں اور پارٹیز پہ بھی پہنی جاتی ہیں جو کہ بہت خوبصورت ہیں آئی ہوپ آپ کو پسند آئیں گی بہت زبردست آئیڈیاز ہیں شاندار کلیکشن ہے بہت ہی خوبصورت لانگ میکسی فراکس ہیں ایسے بہت سے یونیک آئیڈیاز آپ کو میرے چینل پہ مل سکتے ہیں ہم میرے اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو اسے لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور وزٹ کریں یہاں آپ کو بہت سے یونیک آئیڈیاز مل سکتے ہیں ڈریسز سینس کے حوالے سے یہ دیکھیں اتنا پیارا فراک ہے بہت